औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब बहन भाई खैर से होंगे, अल्लाह ताला की पनाह में होंगे। और मैं दिल से दुआ गो हूँ कि या अल्लाह सदका मोहम्मद आले मोहम्मद का जितने भी मोमिनीन मोमिनात बीमार हैं या बे औलाद हैं, जो बे औलाद हैं उनको औलाद नरीना अता फरमा, जो बीमार हैं उनको मौला सजाद की बीमारी का सदका शिफा अता फरमा, जो मकरूज है उनका कर्ज अदा फरमा गया इसी तरीके से। या रब तुझे वास्ता मोहम्मद आले मोहम्मद का जितने भी मोमिनीन मोमिनात दुनिया से पर्दा फरमा गए हैं, पाक बीबी के हक का वास्ता सब के दर्जात बुलंद फरमा और जीरा कबीरा गुनाह माफ़ फरमा के इज़्ज़तों बख्तों वाला मामला जी। आज का मेरा मौजू बहुत ही बड़ी, मैं तमाम समझने के आलम दीन से भी बात कर रहा हूँ, उनको भी सामने रख के, और जो पूरी दुनिया में सदात है, सैयदजादे हैं या मोमन है, वैसे जो भी मानने वाले हैं ये बैठ के, आज मेरी नज़र से एक वीडियो गुजरी और मैं दिली तौर पे उस चीज़ का बड़ा परेशान हूँ, तकलीफ़ हो रही है कि ये देखें कि अगर करबला में हम लोग मौजूद नहीं थे तो अभी तो हम लोग मौजूद हैं ना। एक लानती किस्म का इंसान खड़ा हो गया कि पता नहीं क्या नाम है उसका, बगैरत का कासम बता रहा है या जो भी है, कि वो लाइव बैठ के मीडिया पे एक पे नहीं कितने चैनलों पे जाके वो कह रहा है कि जी मैं इमाम मेहदी हूँ, ठीक है, तो मैं ही सारे मामला चला रहा हूँ, मेरी अल्लाह से भी बात हो गई है, फ़लाँ से भी हो गई है। तो किसी बंदे ने, किसी आलम दीन ने नहीं कोशिश की कि इसका पता करें कौन है ये, किधर से, इसको सामने बिठाएं, क्यों ऐसी बात की है इसने, क्या मामला है। ये पाकिस्तान का माहौल डिस्टर्ब करना चाहते हैं, खाना जंगी वाली साइड पे लेके जाना चाह रहे हैं। खुदा रे आप लोग ज़रा देखें, मेरी आलम दीन से रिक्वेस्ट है सबसे पहले कि आप कोई भी हैं, किसी भी फ़िक़ा से आपका तल्लुक़ है, जो 12वां इमाम है, जब मौला का ज़हूर होना है तो वो नबी का बेटा है, ठीक है। और दूसरी बात, मौला के साथ जब मौला का ज़हूर होगा 313 मोमन उनके साथ होंगे जो फ़ौज के मौला की फ़ौज के साथ होंगे, ठीक है। और जब मौला का ज़हूर होगा तो मौला के ज़हूर के बाद फ़ौरन ईसा नबी भी दुनिया में आएंगे, वो ईमान के पीछे नमाज पढ़ेंगे। पता नहीं ये कैसे कैसे बेवकूफ़ लोग हैं। एक आलम दीन अभी मैं देख रहा था वीडियो पे, वो उसकी इतनी तारीफ़ें कर रहा था कि जो जो निशानियाँ हम लोगों ने पढ़ी है या बुज़ुर्गों से सुनी है वो सारी निशानियाँ इसमें मुकम्मल है। इसकी बाईं तरफ तीर का निशान है, वो भी कन्फर्म है, फ़लाँ ऐसे फ़लाँ। खुदा के बंदो, इस लानती की शक्ल देखो, आपको शक्ल से लगता है कि इसमें कोई चीज़ ऐसी है। इमाम मेहदी का तौबा नाउज़ु बिल्लाह, अल्लाह ताला की दात माफ़ करेगी। ये दुनियादारी वाले मामला तो उनको क्या ज़रूरत है, ऐसी चीज़ों की तो ज़रूरत ही नहीं है। ये बंदा अपना रोज़गार भी चला रहा है, बेबी के साथ भी मिल रहा है, सारे काम कर रहा है अच्छे बुरे से, और दावा कितना बड़ा कर दिया इसने। मैं इंशाल्लाह मेरी तमाम भाइयों से, वीडियो देखने वालों के साथ रिक्वेस्ट है, मौलवाना गुजारिश है कि अगर कोई बंदा इसका एड्रेस जानता है या किसी को पता है ये कहाँ पे रहता है या जो भी मामला आता है, तो प्लीज़ मेरा नंबर इधर वीडियो में चल रहा है, मैं लाइव चल रहा है और मैं आपको वैसे बता देता हूँ 0342 7956 147। इस नंबर पे मेरे साथ रब्ता ज़रूर करें। मैं इंशाल्लाह सदका मोहम्मद आले मोहम्मद का जितनी अल्लाह ने मुझे ताकत दी है या जो भी मेरे वसाइल है, मैं इसके ख़िलाफ़ पर्चा भी करवाऊँगा और इसको इंशाल्लाह पाक बीबी की जोड़ी का सदका ये हवालात में बंद होगा और इसको ऐसी सदा मिलेगी कि दोबारा ज़िंदगी में कोई बंदा इस तरह की हरकत नहीं करेगा। वो खुदा के बंदे कोई शर्म हया कर, किसी और की बात कर, तू नबी का कलमा पढ़ने वाला है, तू कहता है मैं मुसलमान हूँ। वो डाका किस घर पे डाल रहा है। मैं 200 करोड़ दफ़ा तेरे ऊपर लानत करता हूँ, तुझे तेरे बाप का ही नहीं सही तरह पता। तू 2-3 नस्लें पीछे चला जा तो तेरे बुजुर्गों ने कलमा ही नहीं पढ़ा होगा, और तू किस घराने के साथ अपने आप को अटैच कर रहा है। और मैं ऐसे आलम दीन के पे राज़ी हूँ, बड़ा मुझे दिली तौर पे तकलीफ़ हो रही है कि आप किस चीज़ के हो। कौन हो आप लोग यार, कोई शर्म या करें कि आप लाइव बैठ के तो कह रहे हैं कि जी वाह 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 वाह, वो उसमें सारी निशानियाँ दाखिल हो गई, ये हो गया वो हो गया, सिर्फ इसी वजह से कि अहले बैत के साथ आप लोग बुग़्ज़ रखते हैं, तो अहले बैत के मुकाबले में दुनियादारी लोगों को लेके आना शुरू कर दिया है।
یہ میرے تمام مومنین مومنات سے جو ذاکرین ہیں یا عالم دین ہیں، ٹھیک ہے، ان سے ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ ہے، سید ثمر عباس بخاری میرا نام ہے، اس لعنتی کا منہ بند کریں۔ کوئی تو ایک ایسا عالم ہونا چاہیے نا جو اس لعنتی کے کتے کا منہ بند کرے، اور یہ کرنا بھی چاہیے، ہونا بھی چاہیے۔ میرا بس چلے تو میں ابھی اس کو آگ لگا دوں، گولیوں سے چھنی چھنی کر دوں، اتنا نیچ انسان ہے وہ۔ بغیرت انسان، تو نے اپنی شکل دیکھی ہے کبھی شیشے میں غور سے؟ تو بکواس کرتا ہے کہ یہ فلاں فلاں۔ میں تو وہ جو یوٹیوبر آپ کی ریکارڈنگ کر رہے ہیں سامنے بٹھا کے، ان کے خلاف بھی کیس ہونا چاہیے، تاکہ ان کو پتہ چلے کہ وہ اپنے چند ٹکوں کی خاطر، ویو کی خاطر وہ کیا کتنی بڑی بات کر رہا ہے، اور آپ آگے سے واہ واہ یہ وہ۔ تو کچھ شرم کرو، خدا کا خوف کرو، ٹھیک ہے۔ میرے پاس آؤ، میں لائیو میڈیا پہ بیٹھ کے آپ کو بتاتا ہوں کہ مولا کے ظہور کے وقت کیا کیا نشانیاں، کیسے آئیں گے اور کس طرح آئیں گے، اور کیا کیا معاملات ہوں گے۔ میں کوئی عالم دین نہیں ہوں، بہرحال الحمدللہ جس گھرانے کے ساتھ تعلق ہے نا، یہ جو ملا دو ٹکے چند ٹکوں کے لیے میڈیا پہ بیٹھ کے کہتے ہیں کہ اس میں ساری نشانیاں ظاہر ہیں نا، وہ میرے پاؤں کے گھٹے کے اوپر تک نہیں آتے۔ آپ لوگوں نے علم سیکھا ہے، اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں وراثت میں یہ چیزیں عطا کی ہے۔ اگر کسی سے کوئی بات نہیں کرتے یا کبھی کسی کو تکلیف نہیں دی، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس کوئی علم نہیں ہے یا ہم کوئی چیز ایسے نہیں جانتے۔ کوئی شرم حیا کرو، انسان کے بندے بنو، ٹھیک ہے۔ بہت ہی گھٹیا لوگ ہیں آپ۔ اور جس بندے کو کوئی زیادہ شوق ہے نا یہ کوئی اس طرح کا، تو میرا نمبر ایڈ پہ چل بھی رہا ہے، اور میں نے آپ کو بتا بھی دیا ہے نمبر، مجھے کال کرے، میں لائیو آ کے بیٹھتا ہوں، میرے سامنے اس کو بٹھائے، ٹھیک ہے۔ یہ بھی ثابت کرائے، اور میں بھی یہ پوری دنیا کو لائیو دیکھ رہی ہوگی، بتاؤں گا لوگوں کو کہ مولا کا آنے کی نشانی کیا ہے، اور جب مالک آئیں گے تو کیا کس طرح کے ہوں گے، اور کون کون ساتھ ہوگا۔ خدا کا خوف کرو یار، اس کا چہرہ دیکھا ہے آپ لوگوں نے؟ دعویٰ کتنا بڑا کر رہا ہے، تو لعنتی خبیث انسان، تجھے شرم نہیں آ رہی؟ تو اتنا بڑا دعویٰ کر رہا ہے اور اپنا چہرہ دیکھا ہے، تو خسروں سے بھی بدتر ہے۔ توبہ نعوذ باللہ، محمد نے کیا اس طرح کی آپ کی شکل میں آئیں گے، خدا کی لعنت ہو آپ پہ۔ میرا کھلا چیلنج ہے تجھے، جدھر چاہے، جس وقت چاہے، جہاں پہ چاہے آپ بیٹھ میرے سامنے مناظرہ کر، ٹھیک ہے۔ میں آپ کو اسٹامپ پیپر پہ لکھ کے دوں گا، اگر آپ حق پہ یا آپ نے ثابت کیا نا، آپ ٹھیک ہوئے نا، تو میری سزا موت ہے، میں اسٹامپ پیپر پہ لکھ کے دوں گا، اور لائیو چلے گی، پوری دنیا دیکھے گی۔ اگر میں نے تجھے غلط ثابت کر دیا نا، تو پھر زندہ تم بھی نہیں جائے گا ادھر سے۔ تیرے پاس اتنی ہمت ہے نا، ٹھیک ہے، جو تو اتنا بڑا دعویٰ کر رہا ہے نا، تو میں تجھے بتاؤں کہ سادات کے پاس کیا ہے، اور تیرے جیسے کمیوں کو تو دروازے کے آگے سے نہیں گزرنے دینا چاہیے۔ تم مجھے ایک باپ کی اولاد ہی نہیں لگتا۔ تو دلی طور پہ افسوس ہے، بڑا دکھ ہو رہا ہے کہ یہ جو میڈیا والے ہیں کیا کر رہے ہیں یار۔ آپ لوگوں کو اتنا پڑھنے کا اور ڈگریاں حاصل کرنے کا کیا فائدہ ہے؟ آپ لوگوں کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ وہ سامنے والا بندہ کس ہستی کے بارے میں بات کر رہا ہے، اور کیوں کر رہا ہے، کس وجہ سے کر رہا ہے۔ آپ آگے سے بڑے مزے کے ساتھ اس کی بات سن رہے ہیں، یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ کسی بندے نے، ایک بندے نے نہیں سوال کیا کہ اگر امام زمانہ ہے جو اللہم صلی علی محمد، وہ تو غیب جانتے ہیں، سب کچھ ان کے علم میں ہے، جو بھی دنیا میں پہلے دن سے حضرت آدم سے لے کے، آدم سے بھی پہلے سے لے کے، جب تھا بھی نہ تھا، اس وقت سے لے کے آج تک وہ سب کچھ جانتے ہیں، وہ کون کدھر ہے، کیا کر رہا ہے، کیا ہے۔ کوئی دنیا میں کوئی ایسی چیز ہی نہیں ہے جو مالک نہیں جانتے۔ تو کیسا خبیث انسان ہے۔ تو اگر ایک حلال زادہ ہوتا نا، تو کبھی بھی اس طرح کی بات نہ کرتا۔ یہ تیری ماں کی خطا ہے جو تو اس طرح کی باتیں کر رہا ہے نا۔ اگر تیرے میں اتنی ہمت ہے نا، تو یہ ویڈیو میں ریکارڈ کروا رہا ہوں، یہ لائیو چل رہی ہے، ٹھیک ہے، پوری دنیا دیکھے گی۔ تو ٹائم مقرر کر، بتا کدھر آنا، میں تیرے پاس آؤں گا چل کے، میں آپ کو بتاؤں کہ سید کے پاس طاقت کیا ہے، اور کیا اگر سید چاہے تو کیا نہیں کر سکتا۔ میں الحمدللہ جس گھر کے ساتھ تعلق ہے نا، میں خالی دل سے تیرے لیے بد دعا کر دوں نا، تو تیری 7 نسلیں تباہ برباد ہو جائیں گی، لعنتی انسان۔
اور ایک اور میری چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، ویس ربانی صاحب آپ وہ چینل پہ ہوتے ہیں تو ماشاءاللہ آپ بہت اچھے انسان ہیں، میں دل سے آپ کے لیے دعا گوں، مولا پائتن پاک آپ کو عزت وقت اور صحت والی زندگی عطا فرمائے، آپ خوش رہے آباد رہیں۔ اور ایک چیز کا مجھے دلی طور پہ بہت زیادہ دکھ اور افسوس ہوا ہے کہ آپ کے سامنے وہ بندہ بیٹھا ہے، وہ کتنا بڑا دعویٰ کر رہا ہے اور آپ بھی اہل بیت کے ماننے والے ہیں، تو آپ نے اس کو کوئی رپلائی نہیں کیا، جواب ہی نہیں دیا، آپ اس کی سنتے جا رہے ہیں اور اس کو ایسے ریکارڈنگ پھیلا رہے ہیں کہ پوری دنیا میں چلی جائے۔ کسی ایک بندے نے بھی، کسی عالم دین نے یا کسی نے بھی اتنی جرت کی ہے کہ اس کتے کا منہ بند کرے؟ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ اس وقت میں کس پوزیشن میں ہوں، میں آج ہی میری نظر سے ویڈیو گزری ہے، وہ بھی کسی نے سینڈ کی ہے مجھے۔ خدا کی لعنت آپ پہ، یہ آج کا دن اور ٹائم ڈیٹ چیک کر یاد رکھنا، آپ کو ایسی موت آئے گی نا کہ آپ کے جو فیملی ممبر ہیں نا وہ بھی آپ کے پاس کھڑا ہونا پسند نہیں کریں گے، تو کتے کی موت مرے گا، تجھے پتہ ہی نہیں، تو نے اپنی دنیا بھی خراب کر لی اور آخرت بھی خراب کر لی ہے۔ لعنتی انسان، اپنی شکل تو دیکھ، تو ہجڑوں سے بھی بدتر ہے، نہ تو عورت لگ رہی ہے نہ تو مرد لگ رہا ہے، خدا کی لعنت آپ پہ۔ اور ویس ربانی صاحب یا آصف جٹ صاحب، میں آپ لوگوں کا بہت بڑا فین ہوں اور دل سے آپ کی رسپیکٹ کرتا ہوں، اللہ مولا آپ کو اس سے بھی زیادہ عزتوں وقتوں والا معاملہ عطا فرمائے، تندرستی صحت والی زندگی عطا فرمائے، آپ خوش رہے آباد رہے۔ تو میں سید ہو کے آپ لوگوں کے آگے ہاتھ جوڑ کے موزبانہ گزارش کر رہا ہوں کہ اس کتے کو پتہ ڈالنا چاہیے، اس کو ایسے چھوڑ دیا تو کل کو کوئی اور اٹھے گا، ٹھیک ہے؟ تو آپ لوگوں کی مہربانی ہے، آپ لوگوں کے پاس اس کا نمبر، رابطہ نمبر ہے یا ایڈریس ہے تو وہ پلیز میرے ساتھ ضرور شیئر کریں، اجر اس کا آپ کو پاک بی بی ضرور عطا فرمائے گی، اس چیز کی میری ذمہ داری ہے، ورنہ میں کل قیامت والے دن ذمہ دار ہوں آپ لوگوں کا۔ تو آپ لوگوں کی مہربانی نوازش ہوگی، اس کتے کا ایڈریس بھی بتائیں، یہ کون ہے، کدھر رہتا ہے، کیونکہ آپ لوگوں نے جو انٹرویو کیا آپ کے پاس آیا تھا، ساری ڈیٹیل ہے، اور انشاءاللہ میں اس کے خلاف ایف آئی آر بھی کروا رہا ہوں۔ اور میں تمام مومنین مومنات سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جو مومن جدھر بھی ہے، جس گاؤں میں بھی ہے، کسی بھی ضلع میں ہے، وہ نکلیں باہر، اپنے اپنے تھانے میں جا کے اس لعنتی کے خلاف ایف آئی آر درج کرائیں۔ یہ میری آپ سب مومنین مومنات سے موزبانہ گزارش ہے، جو بھی ہو سکتا ہے، جتنا بھی ہو سکتا ہے نا، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرو۔ میں ایک چیز اور بھی جانتا ہوں، یہ ویڈیو کسی تک پہنچے گی نہیں، اگر اسی ویڈیو میں یہ جو میں باتیں کر رہا ہوں اس کو چھوڑ کے بے حیائی والی ہوتی، ناچنے ٹاپنے والی ہوتی، ٹھیک ہے، تو یہ ویڈیو پتہ نہیں کل تک کدھر کی کدھر چلی جانی ہے۔ جو حق کی بات ہے نا وہ لوگ سننا پسند نہیں کرتے، اور نہ ہی کوئی سننا چاہتا ہے، کسی کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے۔ میں ریکویسٹ ہی کر سکتا ہوں، انشاءاللہ میں جو بھی کر سکا میں آخری حد تک جاؤں گا، اس کے ساتھ پہنچوں گا انشاءاللہ۔ تو آپ لوگوں کے تمام مومنین مومنات بھائیوں کی جو اہل بیت کے ماننے والے ہیں، سب سے میری ریکویسٹ ہے کہ اپنے اپنے تھانے میں اس لعنتی کے خلاف ایف آئی آر درج کروائیں، ٹھیک ہے، 298 سی لگائیں، تاکہ اس کو پتہ چلے، تاکہ آج اگر اس کو اسی طرح چھوڑ دیا نا تو کل کو کوئی دوسرا بندہ کھڑا ہو جائے گا، وہ کوئی اور بات کرے گا۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ دلی طور پہ مجھے کتنی تکلیف ہے اور میں کس طرح یہ ریکارڈنگ کروا رہا ہوں، خدا کی لعنت ایسے بندے پہ۔ میں مولا پائتن پاک کا واسطہ دے کے کہتا ہوں، اگر کسی بندے کو پتہ ہے نا، اس کو جاننے والے ہیں کوئی، اس کا ایڈریس، پراپر مکمل نام، ساری چیزیں، تو وہ آپ میرے ساتھ شیئر کریں، میں نے آپ کو نمبر بھی اپنا بتا دیا ہے، ٹھیک ہے، میں انشاءاللہ اس کے خلاف تھانے میں ایف آئی آر بھی درج کروا رہا ہوں۔ اور آپ لوگوں سے بھی میری درخواست ہے، جو مومن جدھر بھی بیٹھے ہیں، آپ کو مولا امام زمانہ کا واسطہ، پاک بی بی کی جوڑی کا واسطہ ہے کہ اس ملعون کو اس طرح چھوڑے نا۔ اگر آج اس کو آزاد کرتے ہیں نا تو کل کو بڑے لوگ اور کھڑے ہو جائیں گے کہ پہلے کیا انہوں نے کیا کیا، اب جو کرنا ہے۔ ہر مومن اپنے اپنی مولا کی بارگاہ میں حاضری لگوائے، جو جس ضلع میں رہتا ہے وہ اس ضلع میں جا کے تھانے میں اس کے خلاف ایف آئی آر درج کرائے، اور یوٹیوب پہ آپ سرچ کریں گے تو اس لعنتی کی ویڈیو آ جائے گی۔ میں تو بتا نہیں سکتا آپ کو کہ کتنے چینلوں پہ اس کی ویڈیو چل رہی ہے، اور 2023 کی ویڈیو ہے،
किसी बंदे ने कोई एक्शन ही नहीं लिया यार। कोई ऐसा आलम दीन नहीं है जो इसके साथ बहस करता है या कोई सामने आए। खैर वल्ला ये सारी चीज़ें अल्लाह की तरफ से अता होती है। हर बंदे का काम ही नहीं है कि वो मोहम्मद आले मोहम्मद का की वकालत करे या किसी दुश्मन का सामना करे। शायद मैं तो अपने आप को बड़ा खुश नसीब समझ रहा हूँ, शायद अल्लाह ताला की ज़ात ने मेरी ये ड्यूटी लगानी थी। कोई साथ दे ना दे, इंशाल्लाह मैं जिस घराने के साथ तल्लक है ना, ऐसे मौलवी है ना जो वो मेरे बेटे तक नहीं आते। जिधर चाहे जैसे चाहे कोई भी टाइम रख ले, लाइव चलेगी। जो बंदा जो गलत बयानी करेगा या झूठ बोलेगा उसको दस्ती मौके पे गोली मारनी है, उसको फांसी लटकाना है। आए निकले टाइम खर्च करे। अगर तू अपने एक बाप की औलाद है ना कासम, मैं आपको कह रहा हूँ, तो मेरे साथ आ बैठ, मैं तुझे बताऊँ कि इमाम ज़माना कौन है और तुम क्या बकवास कर रहा है। तेरी दूसरी तीसरी नस्ल पे चले जाएँ तो तू हराम नखोर निकलेगा। तेरे बुजुर्गों ने कलमा ही नहीं पढ़ा होगा और तू अपने आप को किस घर के साथ अटैच कर रहा है। खुदा की लानत है तेरे ऊपर। ये ऑन दी रिकॉर्ड है, पूरी ज़िंदगी क़यामत तक ये पड़ा रहेगा यूट्यूब पे, गूगल पे, ठीक है। तो ये मैं तमाम मोमिनीन से मेरी रिक्वेस्ट है कि ये चीज़ आज का दिन याद रखना, इसका एंड बहुत बुरा होगा। ये कुत्ते की मौत मरेगा हरामी, को इसका जनाजे को कंधा नहीं देगा। मैं आप लोगों के ताउन की ज़रूरत है हर जगह पे। अगर किसी को कोई मामलात पैसों का इशू है या कोई भी इस तरह का कोई मसला है तो आप लोग थाने में जाके FIR ज़रूर करवाएं, ठीक है। बाकी मैं जानूँ, वकील जाने, मैं आप लोगों के साथ खड़ा हूँ। मैं हर तरह का तामन करूँगा और इस्लाम जी को इस तरह आज़ाद नहीं छोड़ना। इतने इतने बड़े बानी हैं जो मजालस कराते हैं, मौला का जिक्र करवाते हैं और इतने इतने बड़े आलम दीन हैं, किसी ने इतनी हिम्मत नहीं की कि इस कुत्ते को पटा डाले। तो मैं तो सैयद होने के नाते आप लोगों से रिक्वेस्ट ही कर सकता हूँ। ये तो वही बात होगी ना कि जिस जगह पे जिधर आग लगाए ना जगह वही जलती है, दूसरी को कोई नुकसान नहीं होता। सब लोग खामोशी से बैठे हैं। कमेंट पे मैंने देखे हैं लोगों के, अल्लाह तौबा माफ़ करे, इस्तग़फ़ार। सब लोग कह रहे हैं कि माशाल्लाह माशाल्लाह, वाह वाह, क्या बात है। तो यार आप लोग कौन मुसलमान हो? आप लोग नबी का कलमा पढ़ा है। इसकी हरकतों से तो ये साबित हो रहा है कि ये भी यजीद की औलाद में से है। यजीद है ये। करबला में जंग होने का मकसद क्या था? क्यों जंग की है? और मौला ने एक चीज़ और आपको बता दूँ, मालिकों ने जंग नहीं करनी थी, ना ही वो जंग करने के लिए गए थे। उन्होंने जो भी किया अल्लाह की रज़ा के लिए किया, वरना मौला हुसैन खाली इशारा कर देते ना या मौला गाजी को इजाज़त दे देते तो ये 9 लाख की बजाय 18 लाख भी होते तो उधर कोई बंदा नजर नहीं थे आना। फ़र्क यही है, एक साइड पे यजीद की फ़ौज थी, दूसरी साइड पे मौला हुसैन की फ़ौज थी। इन दोनों में फ़र्क किस चीज़ का था कि अल्लाह को वो भी मानते थे, यजीदी फ़ौज भी, नबी को भी मानते थे, ठीक है, पर मौला अली से इनकार करते थे। अहले बैत के लिए उनके दिल में बुग़्ज़ था, ठीक है। जब इधर से भैया नारा हैदरी की आवाज़ लगती थी, मौला का नारा लगता था तो उधर से वो खामोशी इख्तियार कर लेते थे। वो मुसलमान थे जिन्होंने, उनमें से पता नहीं कितने ज़्यादा 11,000 से ज़्यादा तादाद में हाफ़िज़ कुरान थे, ठीक है। आप लोगों को ना फ्री में सारी चीज़ें मिल गई हैं। अगर पाइतन पाक कुर्बानी ना देते या सारे मामला इस तरह ना करते तो आज तेरा पता ही नहीं होना था तू कौन है, किधर है, क्या मामला हैं, ठीक है। ये 1400 साल बाद भी आप लोगों ने साबित कर दिया है कि जो भी मामला अल्लाह ताला के दीन के या कोई भी मतलब इस्लाम में जो चीज़ ज़रूरी है वो सिर्फ सदात की ज़िम्मेदारी है, वो सबसे आगे सदात है। कभी कोई दूसरा बंदा मैंने नहीं देखा कि ये फ़लाँ फ़लाँ, मतलब कुरान हमारे नाने पे अल्लाह ने उतारा है ना, ठीक है, तो हमारा तो उसके साथ तल्लक है। खुदा का खौफ करे, इसको जितना भी ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है। अगर आप कुछ कर नहीं ना सकते तो मोहम्मद आले मोहम्मद की बारगाह में हाज़िरी लगवाने के लिए कमेंट में
کمنٹ میں لکھیں لبیک یا حسین، اور ویڈیو کو شیئر کریں زیادہ سے زیادہ تاکہ لوگوں تک پہنچے، پتہ چلے جو بھی جدھر بھی رہتا ہے نا وہ فوراً اس لانتی کے خلاف تھانے جا کے درخواست دے۔ میری جو ذمہ داری تھی وہ تو میں نے پوری کر دی، آگے آپ لوگوں کی مرضی ہے، اور میں تو انشاءاللہ کروں گا جو میرے سے ہو سکا میں ضرور کروں گا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات سب کی مشکلیں آسان کرے۔ بہرحال یہ بہت ہی بڑا، میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ مجھے کتنی اندر سے تکلیف ہو رہی ہے، میرا بس نہیں چل رہا، مجھے بندے کا ایڈریس پتہ ہوتا نا تو میں پتہ نہیں اب تک کیا کر دیتا۔ جتنے بھی مومنین ہیں مومنات ہیں، یہ بڑے بڑے بانی ہیں، اتنے بڑے بڑے عالم دین ہیں، سارے معاملات ہیں، یار کوئی تو مولا کے نام پہ اہل بیت کے صدقہ اس کتے کا منہ بند کریں، کتے کو پٹا ڈالیں۔ کسی نے بات ہی نہیں کی یار اس موضوع پہ۔ میں آپ لوگوں کے جواب کا منتظر ہوں گا، اور مجھے یہ بھی بتانا کہ یہ جو میں نے باتیں کی ہیں ٹھیک ہے، میں حق پہ ہوں یا نہ حق ہوں۔ اگر آپ کو لگے کہ میں حق پہ ہوں تو پھر آپ میرے ساتھ کھڑے ہوں۔ میرے ساتھ کھڑے ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ میں آپ لوگوں کو اپنے پاس بلا رہا ہوں یا آپ کو کوئی خرچہ کرنا پڑے گا یہ اس طرح۔ آپ جدھر بھی ہے، جس گاؤں میں بھی رہتے ہیں، جہاں پہ بھی رہتے ہیں، بس ایک مہربانی کریں کہ سارے اس علاقے کے مومن اکٹھے ہو کے جائیں، تھانے میں جائیں اور اس کے خلاف ایف آئی آر کروائیں، اور 298 بھی یا سی لگائیں اس کو۔ باقی میں آپ لوگوں کے جواب کا منتظر رہوں گا۔ اللہ مولا سب کو اس تو وقتوں والی زندگی عطا فرمائے، خوش رہ آباد رہے، فی امان اللہ۔